बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 18 जून और दिन है जुमअतुल मुबारक का। सियासत पर नहीं, आज पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा हो रहा है और बहुत तवील इंतज़ार के बाद हो रहा है। आपको मालूम है, पाकिस्तान जब से बना है इस मुल्क में डैम्स के सिर्फ 2 मेगा प्रोजेक्ट्स ही लगाए जा सके, तरबेला और मंगला। उसके अलावा कई हुकूमतें आईं और चली गईं, लेकिन डैम्स की तामीर के मामलात हमेशा मुतनाज़ा रहे। आपका कालाबाग डैम हो, दियामिर भाषा, दासू या मोहम्मद डैम, इनके लिए ना ज़मीनें ख़रीदी जा सकें, ना बजट मुख्तस किए जा सके और ना हुकूमतों ने कोई तवज्जो दी, और बदले में शॉर्ट टर्म सोल्यूशन ढूंढकर आवाम को IPPs के चक्कर में फंसा दिया गया। महंगे मुआहदे किए गए, डॉलर्स बनाए अपनी जेबों में, और आवाम को क्या मिला? महंगे बिजली के बिल। सस्ती बिजली को तरसी आवाम ने बहुत तवील इंतज़ार किया और अब दिहाइयों के बाद, 5 से 6 दिहाइयों के बाद कुछ नए मेगा प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं। इस हुकूमत ने, यानी मौजूदा हुकूमत ने, कुछ प्रोजेक्ट्स को एक्सपेडाइट किया और पहली बार मुल्क की तारीख़ में ऐसा हुआ कि डिकेड्स ऑफ डैम डिक्लेयर किया गया 2018 से लेकर 2028 तक को। यानी 2018 से 2028 तक इस मुल्क में 10 बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं, जिसके लिए हुकूमत ने 3000 अरब रुपया मुख्तस किया। आप अंदाज़ा कीजिए कि इस मुल्क का सालाना टैक्स 4000 अरब रुपए के लगभग है, और उसमें हुकूमत ने 3000 अरब सिर्फ इन 10 मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए मुख्तस किया। अब इन 10 में से 3 प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिस पर हुकूमत ने प्राइम फोकस कर लिया है। ये इस मुल्क की किस्मत है, इस मुल्क की तकदीर है। उसके लिए जितनी हर्डल्स थी, जितनी रुकावटें थीं, वो सब दूर कर ली गई हैं। लैंड परचेज़ हो चुकी है, टेक्निकल असिस्टेंस दे दी गई है और बजट भी मुख्तस कर दिया गया है। किस डैम पर कितना बजट मुख्तस किया गया है, टोटल ख़र्चा क्या आएगा, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, ये सारी तफसीलात आपको बताऊँगा। और साथ ही एक बहुत अहम मामला जिसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। वज़ीर आज़म इमरान खान वाहिद शख्सियत हैं जिन्होंने उस मामले पर बात की है, और अब आलमी सतह पर कुछ आवाज़ें उनकी आवाज़ के साथ मिलना शुरू हुई हैं। एक बहुत अहम इशू, उसके ऊपर आखिर में बात करूंगा कि इसका फ्यूचर क्या होगा, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के लिए जो अच्छा हो रहा है उसके ऊपर बात करते हैं। मुझे तकरीबन 3 साल का वक्त अब होने को है जब से मैं इस मौजूदा हुकूमत को बहुत करीब से कवर कर रहा हूँ, या यूँ कह लीजिए कि पावर कॉरिडोर्स में होने वाले फ़ैसलों को बहुत करीब से देखा। अगर मैं अपनी फेयर ओपिनियन दूँ, बिल्कुल गैर जानिबदार होके, तो कोई एक ऐसा फ़ैसला, कोई एक ऐसा टास्क जिसे मौजूदा हुकूमत ने चैलेंज समझ कर लिया हो और उसे हल करने के बहुत करीब पहुंच चुकी है, एक ऐसी गुत्थियाँ जिसे सुलझाने में कई हुकूमतें आईं और चली गईं, लेकिन वो मामला हल ना हो सका, उसे मौजूदा हुकूमत हल करने जा रही है। तो वो मामला है पावर सेक्टर का, जिसके ऊपर मौजूदा हुकूमत ने, वैसे तो और भी बहुत सारे मुआशी मामलात हैं जिनको बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई, उन पर फोकस किया गया, लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस वो पावर सेक्टर में होने वाली इस्लाहात के ऊपर दिया गया। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने डे फर्स्ट से लेके अब तक न जाने कितनी मीटिंग्स इस मामले पे कर डाली और कितनी अपनी एनर्जी लगाई ताकि पाकिस्तान का फ्यूचर कम से कम पावर सेक्टर के हवाले से सिक्योर हो सके। आप यूँ समझ लीजिए कि पावर सेक्टर में होने वाले झमेलों ने पाकिस्तान को यहाँ से जकड़ा हुआ है, आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा, क्योंकि इतना गंद है, इतने महंगे मुआहदे हैं कि पाकिस्तान चाह कर भी आगे नहीं बढ़ पा रहा था। अब हुकूमत ये चाहती है कि इस सारी महंगी बिजली के मंसूबों से अपनी जान छुड़ाई जाए और आवाम के लिए सस्ती बिजली के मंसूबे लगाए जाएं। ये आजकल में तो नहीं होगा, इसमें टाइम लगेगा, वक्त लगेगा, सालों लग जाएंगे, लेकिन दिहाइयों के बाद शुरू किए हुए मंसूबे अब सालों में मुकम्मल होंगे, क्योंकि उसके लिए बजट मुख्तस कर दिया गया है। इसके ऊपर कितना पैसा हुकूमत की तरफ से खर्च होगा और कितना खर्च कर दिया गया है ये भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान दासू डैम पहुँचे। इससे कुछ दिन पहले मोहम्मद डैम गए, वहाँ पर मैं भी उनके साथ ही था और मैंने बहुत करीब से देखा कि वाकई काम बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। यही पाकिस्तान का फ्यूचर है, यही पाकिस्तान की तरक्की का ज़ामिन है, और इसी सिमत में पाकिस्तान को आगे बढ़ना था जहाँ पर बढ़ने से बहुत अरसे तक रोका गया। वज़ीर आज़म ने वाज़े डायरेक्शन दे रखी हैं कि हर हाल में इन मेगा प्रोजेक्ट्स को तो मुकम्मल करना ही करना है। उसके लिए जितना बजट चाहिए वो हुकूमत पाकिस्तान देगी। तो ऑफिशियल सरकारी अदाद व शुमार के मुताबिक 10 प्रोजेक्ट्स में से
3 ایسے ہیں جن کے اوپر پرائم فوکس ہے. ان میں نمبر 1 ہے داسو ڈیم. اس کے اوپر تقریباً 512 ارب روپیہ خرچ ہوگا اور ابتدائی طور پر اس مالی سال کے لیے حکومت نے 57 ارب روپے مختص کر دیے ہیں، یعنی جاری کر دیے ہیں اس کے لیے، اور کوئی ہرڈل ایٹ دا مومنٹ نہیں ہے، کام بہت تیزی سے جاری ہے. پھر دیامر بھاشا ڈیم ہے اور اس کے لیے تقریباً 1800 ارب روپیہ درکار ہے. آپ نے بھی بہت کنٹریبیوٹ کیا ہوگا 20 روپے دے کے، لیکن اس کے لیے حکومت نے 23 ارب روپے اس وقت اس مالی سال میں جاری کر دیے ہیں اور وزیر خزانہ نے اس کی باضابطہ تصدیق بھی کی ہے. پھر میمن ڈیم ہے جس کے لیے تقریباً 306 ارب روپے درکار ہیں. 2025 تک اسے مکمل ہونا ہے اور اس کے لیے بھی حکومت نے ابتدائی طور پر 6 ارب روپے مختص کر دیے ہیں. آپ کے بجلی کے بلوں پر فرق پڑے گا ضرور، ابھی نہیں لیکن کچھ عرصے تک. جو دہائیوں کے منصوبے ہیں وہ اب مکمل ہوں گے کچھ سالوں تک. جہاں اتنا انتظار کیا ہے وہاں پر تھوڑا سا انتظار اور صحیح. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی اہم ایشو، وزیر اعظم عمران خان اسلامو فوبیا کے خلاف ایک مضبوط آواز بن کر پوری دنیا کے سامنے آئے. اقوام متحدہ سے لے کے جتنے بڑے عالمی فورمز ان کو اب تک ملے ہیں اس میں کشمیر کے ساتھ ساتھ اسلامو فوبیا کا مقابلہ کرنے کے حوالے سے انہوں نے بھرپور اور زبردست انداز میں آواز اٹھائی ہے. یہ آواز اٹھائی تو وزیر اعظم عمران خان نے اکیلے ہی تھی، لیکن اب اس میں عالمی رہنماؤں کی آوازیں بھی شامل ہونا شروع ہو چکی ہیں. جسٹن ٹروڈو نے اپنے بیان میں کہا کہ اسلامو فوبیا از ریئل. انہوں نے بھی تسلیم کر لیا ہے کہ جو بات عمران خان کہہ رہے ہیں وہ درست ہے اور عالمی کمیونٹی کو اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. لیکن اس وقت سب سے ورسٹ سچویشن جو ہے وہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت میں نظر آ رہی ہے، جہاں پر ہر آئے دن کوئی نیا واقعہ اسلامو فوبیا سے متعلق سننے کو ملتا ہے، جہاں ہندو رجیم جو ہے یا مودی رجیم جو ہے وہ مسلم کچھ فسادات کرانے کی کوشش کر رہی ہے. آئے دن کوئی نہ کوئی نیا جبر مسلمانوں کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے، جس کی تازہ مثالیں ابھی سامنے آنا شروع ہو چکی ہیں. بھارت میں غیر محفوظ مسلمان اب ایک بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے. آئے روز ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے کوئی نیا واقعہ سامنے آ رہا ہے. کبھی گائے ذبح کرنے کے معاملے پر سرعام درندگی کی جاتی ہے، تو کبھی زبردستی اپنی مرضی کے مذہبی نعرے لگانے کا جنون ان ہندو انتہا پسندوں کے سر پہ حاوی ہو جاتا ہے. اس بار تازہ مثال غازی آباد نامی مقامی شہر میں دیکھنے میں آئی، جہاں بزرگ مسلمان شخص کو جے شری رام کا نعرہ نہ لگانے پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس کی داڑھی کے بال کاٹ دیے گئے. ہندوستان میں بعض حلقے اس مسئلے پر اپنی آواز اٹھا رہے ہیں اور RSS کے گنڈوں کے ذریعے ایک مسلمان بوڑھے شخص کو بدسلوکی کا نشانہ بنانے پر اپنا بھرپور احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. ہندوستانی اداکارہ سوارا بھاسکر نے ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ میں شرمندہ ہوں کہ ہمارے ہاں خداؤں کے نام پر کیا کچھ ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ہندوستان اور بیرون ملک ہندو جو چاہتے ہیں کہ ہر مسلمان اسلام کے نام پر دہشت گردی کی مذمت کرے، کیا اب میں ان کی آوازیں سن سکتی ہوں جب ہمارے خداؤں اور ہمارے مذہب کو اس ظلم و بربریت کا جواز بنا کر غلط طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے؟ کیا اب کوئی آواز اٹھے گی یا ابھی بھی یہ خاموشی کا سلسلہ جاری رہے گا؟ غازی آباد پولیس اس سارے معاملے پر پردہ ڈالنے کی پوری کوشش کر رہی ہے اور بتا رہی ہے کہ کوئی جے شری رام کے نعرے لگانے کا معاملہ پیش ہی نہیں آیا، بلکہ لوگ اس کو متنازع بنا کر پیش کر رہے ہیں جن کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے. سوال یہ ہے کہ مودی کا RSS انڈیا ہندوؤں کے علاوہ دیگر تمام مذاہب کے لیے غیر محفوظ کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ سوچنے کی بات ہے. ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان میں صرف ہندو کمیونٹی کے حقوق ہیں، اس کے علاوہ باقی سارے ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کوئی حق ہی نہیں ہے. اس سارے معاملے پر انسانی حقوق کی جو بین الاقوامی تنظیمیں ہیں وہ بھی بات نہیں کر رہی، انہیں بات کرنا ہوگی. یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے. اب اس اسلامو فوبیا کے معاملے پر خاموش نہیں رہا جا سکتا، کیونکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ہندوستان میں عدم تعاون یا عدم برداشت بڑھتا جا رہا ہے. ریاست کے سپانسر گنڈے ہندوستان میں بسنے والے تمام مذاہب کے لیے اب خطرہ بن چکے ہیں. مسلمانوں کے خلاف ہجوم بنا کر پرتشدد کارروائیاں کرنا اب وہاں پر ایک معمول بنتا جا رہا ہے. اس کے اوپر پاکستان کو بھی تشویش ہے. کینیڈا میں مسلم خاندان کا جو ابھی قتل ہوا ریسنٹ، اب ہندوستان میں مسلم بزرگ کے خلاف تشدد ہوا، یہ سارا کچھ پوری دنیا میں اسلامو فوبیا میں اضافے کا ایک واضح اشارہ ہے اور بہت وقت رہتے وزیر اعظم نے اس سارے معاملے پر آواز اٹھائی ہے.
ہندوستان اب خود اسلاموفوبیا کا مرکز بن چکا ہے اور 1950 سے ہندو مسلم فرقہ وارانہ جو پرتشدد کارروائیاں ہوئی ہیں ان میں سب سے زیادہ جانیں مسلمانوں کی گئی ہیں۔ ہندوستان کی ایک اخبار ہے، اس کی رپورٹ کے مطابق 2010 سے لے کر 2017 تک گائے کے نام پر ہونے والی پرتشدد کارروائیوں میں مارے جانے والوں میں سے 84% کا تعلق مسلمان گھرانوں سے ہے۔ ہندوستان کی حکمران جماعت BJP ایک خاص منشور کے تحت ایک انتخابی حکمت عملی کے طور پر مسلمانوں کے خلاف پرتشدد کارروائیاں کروا رہی ہے۔ اسی کہتے ہیں ہندو رجیم، جس کے خلاف وزیر اعظم نے آواز بلند کی ہے۔ اور ہندوستان میں ہندو انتہا پسند گروپوں کا یہ دعویٰ ہے کہ مسلمان خاندانوں میں پیدائش کی جو شرح ہے وہ زیادہ ہے، اور یہ منصوبہ ہے ہندوؤں کے ملک میں ان کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کا۔ یہ مضحکہ خیز دعویٰ کیا جا رہا ہے بھارتی انتہا پسندوں کی جانب سے کہ مسلمان زیادہ پیدا ہو گئے تو ہم اقلیت میں چلے جائیں گے۔ تو اس سارے معاملے کو کہیں نہ کہیں پہ تو رکنا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان اس حوالے سے اپنی آواز اٹھا رہے ہیں، بطور مسلمان، بطور پاکستانی ہم نے بھی اپنا حصہ ڈال دیا، ہم نے بھی آواز بلند کر دی، اور بھرپور طریقے سے یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ دیکھتے ہیں عالمی سطح سے اور کتنی آوازیں ان آوازوں کے ساتھ ملتی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔